अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मिरर टुडे के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर हसीबुर रहमान। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे पाकिस्तान की एक ऐसी शख्सियत की कि जो करप्शन, बदउनवानी और स्कैंडल से जाना जाता है, जो दौलत, असर और रसूख और ताकत का दूसरा नाम है, जो खरीदने का माहिर है। अब चाहे वो ज़मीन हो या ज़मीर, अब चाहे वो चपड़ासी हो या हुक्मरान, अब चाहे वो सियासतदान हो, वकील हो, सहाफ़ी हो या जज, ये फाइलों को पहिए लगाने का माहिर है। ये वो शख्स है जो 1954 में सियालकोट में पैदा हुआ और देखते ही देखते एक क्लर्क से कॉन्ट्रैक्टर और एक कॉन्ट्रैक्टर से बैरिया टाउन के चेयरमैन के ओहदे पर विराजमान हो गया। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मलिक रियाज हुसैन की। ये वही मलिक रियाज हुसैन हैं जिनके खिलाफ अभी कुछ दिन पहले नैब ने एक एलामिया जारी किया है कि ये अदालती मफरूर हैं, ज़मीनों पर कब्ज़े और इस तरह के कईयों नजायज़ मुकदमात में, नजायज़ मामलात में ये मुलव्विस हैं। उनके खिलाफ सिर्फ एक केस अगर उस पर रोशनी डाली जाए तो वो बहरिया टाउन कराची का केस है, जहां पर 16,896 एकड़ अराजी पर इस शख्स ने कब्जा किया, नजायज़ हथकंडे इस्तेमाल किए, वहां के अफसरान की मिली भगत से उन ज़मीनों पर कब्जा करके वहां पर दहाइयों और कई सदियों से रहने वाले लोगों को उनकी अपनी ज़मीन से बेदखल कर दिया। वो ज़मीन जो कि सोना उगलती थी। तो नैब एलामिया के मुताबिक अगर हम नज़र दौड़ाएं उनके इस पूरे केस की, तो नैब का ये कहना है कि आप मुहतात रहिए और इस शख्स से आप किसी भी डीलिंग से इज्तनाब करें। ये शख्स अब दुबई जा पहुंचा है, जहां पर बहरिया टाउन प्रॉपर्टीज़ के नाम से एक मेगा प्रोजेक्ट का आगाज़ कर दिया गया है। नैब ने पाकिस्तान में बसने वाले इन्वेस्टर्स और लोगों को अपने एलामिया के मुताबिक ये दरख्वास्त की है कि इल्लीगल तरीके से और मनी लॉन्ड्रिंग करके वहाँ पर पैसा भेजने से इज्तनाब करें। और साथ साथ नैब का ये भी कहना है कि जल्द ही हुकूमत पाकिस्तान दुबई की हुकूमत से इस मुद्दे को उठाएगी। 16,896 एकड़ अराजी का जब केस सामने आया तो सिर्फ एक ही शख्स था जिसने इसको नथ डाली, बाकी तमाम तो इसकी ब्लैक मेलिंग के अंदर रहकर, इसकी ब्लैक मेलिंग टेक्निक्स की वजह से और टैक्टिक्स की वजह से इसके खिलाफ आवाज़ उठाने से डरते थे। वो इतना इसके खिलाफ आवाज़ उठाने से डरते हैं कि अगर पाकिस्तानी मीडिया की बात की जाए तो मीडिया पर जब भी इसका नाम आता है तो उसको सेंसर कर दिया जाता है। बड़े बड़े एंकर्स और बड़े बड़े सहाफ़ी इसका नाम लेने से गुरेज़ा हैं और डरते हैं, और अगर गलती से कोई जुर्रतमंद सहाफ़ी इसका नाम ले किसी भी चैनल के ऊपर, किसी भी प्रोग्राम में, किसी भी बीपर में, तो उसके नाम को या तो हज़फ कर दिया जाता है या म्यूट कर दिया जाता है या बीप लगा दी जाती है। तो हम आपको बता रहे थे कि एक ही ऐसा शख्स था इस सारे माहौल में कि जब तमाम लोग इसके हाथों बिके हुए हैं, कोई ज़मीन लेकर बिका है, कोई पैसा लेकर बिका है, कोई किसी और मुफाद को इसके साथ लेकर जुड़ा हुआ है, तो वो शख्स हाफिज़ नईमुर रहमान की ज़ात थी, जो उस वक़्त अमीर जमात इस्लामी कराची थे और आजकल अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान के ओहदे पर विराजमान हैं। उन्होंने इसको नाकों चने चबवाए और इसको मजबूर किया कि वो जमात इस्लामी कराची के ऑफिस में आकर इनसे माफ़ी भी मांगे और जिन लोगों की ज़मीनें इसने हथियाई हैं और जो बैरिया टाउन के डसे हुए लोग हैं उनको मुआवजा भी अदा करे। तो 16,896 एकड़ अराजी का मामला सामने आने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर एक्शन लेते हुए 460 अरब रुपए जुर्माना अदा किया। पाकिस्तानी रुपयों में अगर बात करें 460 अरब की सादा अल्फाज में, तो 4 खरब 60 अरब रुपए जुर्माना इस शख्स पे अदा किया गया। ये वही जुर्माना है कि जिसको अदा करने के लिए अल कादिर ट्रस्ट केस सामने आया और शहजाद अकबर को यूज़ किया गया,
جب اس کا وہ پیسہ جو اس نے پاکستانیوں کو فراڈ کے ذریعے ہتھیا کر جب اس نے انگلینڈ منتقل کیا تو وہاں کی نیشنل کرائم ایجنسی نے اس پیسے کو سیز کیا. اس پیسے کو بعد میں گورنمنٹ آف پاکستان کو دیا گیا. یہ نیشنل کرائم ایجنسی کی جو پریس ریلیز جاری ہوئی اس کے اندر درج ہے آخری 2 لائنز میں کہ یہ پیسہ ملکیت ہے حکومت پاکستان کی. لیکن شہزاد اکبر نے اس کے ساتھ ڈیل کر کے عمران خان کو مجبور کیا کہ وہ اس پیسے کو واپس ملک ریاض کو کسی طریقے کر دیں. اس کے لیے طریقہ کیا اختیار کیا گیا وہ آپ سب کو معلوم ہے کہ کیبنٹ کی اپروول سے بند لفافے میں کیبنٹ کی اپروول سے وہ پیسہ اس کے جرمانے کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کروایا گیا. سپریم کورٹ کا اس کو 460 ارب روپے جرمانہ کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اس سے پیسہ حاصل کر کے تو ان لوگوں کو واپس کیا جائے جن کو بحریہ ٹاؤن کی طرف سے ان کی زمینوں پر قبضے کا سامنا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ سپریم کورٹ اس کو کڑی سے کڑی سزا دیتی، لیکن المیہ یہ ہے کہ تمام لوگ اس کے ہاتھوں میں بکے ہوئے ہیں. کوئی 490 95 56 جتنے بھی ایکڑ اراضی ہے وہ لے کر بکا، وہاں پر یونیورسٹی قائم کی. کوئی لاہور میں ایک اپنا محل بنوا کے بکا، کوئی بحریہ ٹاؤن کا پلاٹ لے کر بک گیا اور کوئی 1000 روپے میں بک گیا. اگر نہیں بکا تو کراچی کا وہ سپوت جو آج امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان ہے، ان کی وجہ سے یہ تمام معاملات سامنے آئے اور اس کے بعد ملک ریاض کو ملک چھوڑ کر فرار ہونا پڑا. یہاں پر یہ امر انتہائی قابل ذکر ہے کہ ملک ریاض کا نام ECL میں ہونے کے باوجود وہ کیسے پاکستان چھوڑ کر تو پہلے UK اور جب UK میں ان کی چوری پکڑی گئی تو پھر دبئی کو انہوں نے اپنا پایہ تخت بنا لیا. دبئی حکومت کے ساتھ پاکستان کے انتہائی قریبی تعلقات ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان دبئی حکومت کے ساتھ یہ معاملہ کیسے ٹیک اپ کرتا ہے. میں زیادہ ہوپ فل نہیں ہوں، زیادہ پر امید نہیں ہوں، لیکن اس کے اندر اب ضرورت آپ لوگوں کی ہے کہ تمام وہ لوگ جو ان کے ڈسے ہوئے ہیں، وہ چاہے بحریہ ٹاؤن راولپنڈی ہو، وہ چاہے بحریہ ٹاؤن کراچی ہو، وہ چاہے بحریہ ٹاؤن پشاور کا سکیم ہو، نیو مری کا سکیم ہو، یا پھر ان کے بھانجے اور ان کے بیٹے کی بنائی گئی کمپنی سیٹنگ ہاؤسنگ سکیمز جو کئی شہروں کے اندر پروجیکٹ لانچ کر چکی ہیں، جو اپنے ملکیتی زمین سے کہیں زیادہ پلاٹس فروخت کر چکی ہیں، ان تمام چیزوں کے اوپر اور وہ تمام لوگ جو ان کے ڈسے ہوئے ہیں وہ مل کر آواز اٹھائیں اور ارباب اختیار کو اور ارباب اقتدار کو مجبور کر دیں کہ ان کو کٹہرے میں لایا جا سکے. پاکستان کی اگر تاریخ کی بات کی جائے تو پاکستان کا قانون کمزور کے لیے اور طاقتور کے لیے اور ہے. اگر ہم ارسلان افتخار کیس کی بات کریں تو اس وقت کے چیف جسٹس افتخار حسین چودھری کے بیٹے پر بھی بدعنوانی کا الزام تھا اور ملک ریاض حسین سے پیسے لینے کا ان کے اوپر الزام تھا. لیکن ہوا کیا؟ کوئی دبئی بیٹھا ہے، کوئی امریکہ بیٹھا ہے، کوئی UK بیٹھا ہے اور کوئی آسٹریلیا. جزیرے خرید کر اور اپنی بیرون ملک جائیداد بنا کر پاکستانیوں کا پیسہ بیرون ملک ٹرانسفر کیا گیا ہے. اور یہ سب کچھ اس شخص کے وجہ سے ہوا ہے، کیونکہ یہ شخص جیسا کہ ہم پہلے کہہ چکے ہیں خریداری کا ماہر ہے. اس کو قیمت لگانی آتی ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اب اس کی لگائی گئی قیمت کو رد کیا جائے، اس کی لگائی ہوئی قیمت کو ٹھکرایا جائے اور اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور قانون کے مطابق اس کے خلاف اقدامات کیے جائیں. جو انفارمیشن ہم نے آپ کو پرووائیڈ کی یہ ساری پبلکلی اویلیبل ہے. کئی لوگ 20 لوگ اس کے اوپر چرچا کر چکے ہیں. کئی بار یہ اخباروں کی زینت یہ ساری انفارمیشن بن چکی ہے. مزید ایسی معلومات کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل مرر ٹوڈے. ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجئے تاکہ لوگوں تک ایسی انفارمیشن، ایسی معلومات
پہنچتی رہے۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اپنے میزبان ڈاکٹر حسیب الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔